الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر محترم معزز سامعین کرام اور ہمارے کے پی کے کے بہادر وزیر اعلیٰ ان کو خوش آمدید کے ساتھ میں سلام بھی کرتا ہوں. یہ آج سفید امن پرچم اور سبز ہلالی پرچم کے نیچے جو بنو کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر نظر آ رہا ہے, یہ ایک ہی بات پر جمع ہوا ہے کہ ہم امن چاہتے ہیں. محترم بھائیوں, آپ کو حضور کے زمانے کا یہ جو مجمع جمع ہوا ہے ایک فلسفہ سنت بتا دوں. شام کے فتوحات ہو رہے تھے, صحابہ کرام فرماتے ہیں ما کننا الا كالنقطة البيضاء في جلد الثور الاسود, ہماری تعداد بہت کم تھی جیسے کالے گائے کے اوپر سفید دھبا ہوتا ہے. دشمن کی مثال کالے گائے کی طرح تھی, ہماری مثال سفید دھبے کی طرح تھی. لیکن ہمارا ایک نعرہ تھا وما كان شعارنا, ہمارا ایک نعرہ تھا یا رب محمد انصر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارا ایک نعرہ تھا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے رب, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی مدد فرما. صحابہ کرام فرماتے ہیں فانفجرت فی السماء فرجا, آسمان پٹھا اور آسمان سے گھوڑ سوار فرشتے اترے. ان کا ایک نعرہ تھا یا امت محمد قد نصرکم رب محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رب کی مدد فرما. آج پورے پاکستان کو ہم کہتے ہیں, پورے کے بی کے کو کہتے ہیں کہ بنو کا پر امن مارج, اس کا فلسفہ اس کا راز یہ تھا کہ پارٹیوں نے اپنے نعرے ختم کر دیے تھے, اپنے جھنڈے ختم کر دیے تھے, ایک امت بن کر میدان میں اترے. جب امت بن کر میدان میں اترے, اپنے اختلافات ختم کر دی, نفرتیں ختم کر دی اور میدان میں اترے, تو آپ نے دیکھا کہ پورے کے بی کے لیے بنو کے پرامن مارج نے قانون بنا کر کے پی کے لیے پیش کر دیا. محترم بھائیو دوستو, نفرتیں ختم کرو, محبتیں بڑھاؤ. ہر طرف ہر طبقے والے ہمارے بھائی ہیں, ہم کہتے ہیں کہ مل جل کر بیٹھ کر جنگوں کا حل مسائل کا حل نہیں ہے. دیکھے دنیا میں بڑی بڑی جنگیں ہوئی لیکن اس سے مسئلہ حل نہیں ہوا. مسئلہ حل میز پر ہوتا ہے. ہم پرامن قوم ہیں اور قوم کو کہتے ہیں کہ ہم پرامن رہیں گے اور پرامن بیٹھ کر میز پر اپنے مسئلے کو حل کریں گے. دوسری بات, وزیر اعلیٰ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, مدارس کے بارے میں شک نمبر 4 قوم کے تحفظات ہے. ہم صرف سفید جھنڈوں والے نہیں, ہماری پگڑیاں بھی سفید ہے, ہمارے لباس بھی سفید ہے. یہ شک نمبر 4 مدارس کا نام لے کر جو لکھا گیا, اس کے بارے میں وزیر اعلیٰ صاحب انشاءاللہ ختم کرنے کا آپ کو خود اعلان کریں گے انشاءاللہ. میں پوری قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ایک نام پر نکلیں, امن کے نام پر, اور انشاءاللہ امن کے نام پر رہیں گے. اور یہ ہماری تحریک ہے, ہماری آنکھیں کھلی ہے, ہماری نظریں ہر جگہ لگی ہوئی ہے. کوئی ایسی بات اگر ہوئی تو یہ قوم
फिर ऐसे इत्तेहाद और इत्तेफाक से निकलेंगे जैसे फिर अमन मार्च को निकले थे इंशाल्लाह। वाखिर दावा।